نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ناظرین, پچھلے پروگرام میں ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کے بارے میں گفتگو کی تھی. آج اتباع ہی سے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم قرآن پاک کی اس آیت کو, جس کی تلاوت ابھی آپ نے سنی, اس کو بنیاد بناتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے تعلق کے ایک اور پہلو کو اجاگر کریں گے, اور وہ تعلق ہے ادب و احترام اور تعظیم کا تعلق. جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ضروری ہے, آپ پر ایمان فلاح اور کامیابی کا ذریعہ ہے, وہاں ایمان اطاعت سکھاتا ہے. اطاعت محبت کا تقاضا کرتی ہے, یا یوں کہیے کہ محبت بنیاد بنتی ہے اطاعت کی. اور پھر صرف اطاعت ہی نہیں, اتباع یعنی مکمل پیروی کی. یہ تمام چیزیں درست ہو نہیں سکتی جب تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت ہمارے دل میں نہ ہو. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اس آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی کیا فرما رہے ہیں. آیت کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھوں گی. سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 157 ہے. فرمایا, جو لوگ ایسے رسول نبی امی کا اتباع کرتے ہیں جن کو وہ لوگ اپنے پاس تورات اور انجیل میں لکھا ہوا پاتے ہیں, اشارہ ہے اہل کتاب کی طرف, کہ جن کی کتابوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا ذکر ملتا ہے, وہ ان کو نیک باتوں کا حکم فرماتے ہیں. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان کیا ہے؟ کہ وہ لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہیں اور بری باتوں سے منع کرتے ہیں. وہ پاکیزہ چیزوں کو حلال بتاتے ہیں اور گندی چیزوں کو ان پر حرام فرماتے ہیں. اور ان لوگوں پر جو بوجھ اور توق تھے, یعنی بے جا پابندیاں تھیں, ان کو دور کرتے ہیں. سو جو لوگ اس نبی پر ایمان لاتے ہیں اور ان کی حمایت کرتے ہیں اور ان کی عزت کرتے ہیں, ان کی مدد کرتے ہیں اور اس نور کا اتباع کرتے ہیں, پیروی کرتے ہیں جو ان کے ساتھ بھیجا گیا ہے, ایسے ہی لوگ پوری فلاح پانے والے ہیں, کامیاب ہونے والے ہیں. گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم, آپ کی مدد اور آپ جو تعلیمات لے کر آئے ہیں ان کی پیروی انسان کے لیے کامیابی اور فلاح کا ذریعہ ہے. قرآن پاک میں ایک اور جگہ پر اللہ سبحانہ وتعالی کا ارشاد ہے, اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا, کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ کو گواہ بنا کر بھیجا, خوشخبری دینے والا اور خبردار کرنے والا. کیوں بھیجا؟ لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ, تاکہ اے لوگو تم سب ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر. وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا, تاکہ تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور اس کی مدد کرو اور اس کا ادب کرو, احترام کرو اور اللہ کی پاکی بیان کرو صبح و شام, کہ اس نے یہ نعمت ہمیں عطا کی, ایک ایسا رسول ہمارے پاس بھیجا کہ جس کی زندگی ہمارے سامنے اللہ تعالیٰ کے احکامات کا ایک بہترین نمونہ ہے, یعنی عملی نمونہ, کہ جس کو دیکھ کر ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کا عمل آسان ہو گیا. تو یہاں اس آیت میں کیا حکم دیا جا رہا ہے؟ کہ تم ایک طرف تو رسول پر ایمان لاؤ اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی مدد کرو, عزت کرو, ادب کرو. یہاں پر آپ دیکھیے کہ دو لفظ استعمال ہوئے اس کے لیے, ایک ہے تعزروہ
اور دوسرا ہے وَتُوَقِّرُوهُ. تُعَزِّرُوهُ کا مطلب کیا ہے؟ مدد کرنا، تعظیم کرنا، معزز بنانا، عزت دینا، بلند کرنا یعنی بالادست بنانا، اور جذبہ تعظیم کے ساتھ کسی کی مدد کرنا. ایک تو یہ ہوتا ہے نا کہ آپ کسی پہ رحم کھا کے اس کی مدد کریں، کسی کو مصیبت میں گرفتار دیکھ کر اس کی مدد کریں، یا کوئی آپ کی مدد کا محتاج ہے تو آپ اس کے کام آئیں. نہیں، یہاں کیا ہے کہ آپ کے مشن میں آپ کی مدد کس طریقے سے، کس جذبے کے ساتھ؟ جذبہ تعظیم کے ساتھ، عزت اور ادب کے ساتھ. اور صرف تُعَزِّرُوهُ ہی نہیں بلکہ وَتُوَقِّرُوهُ مزید تاکید ہے. تُوَقِّرُوهُ کا لفظ جو ہے وقار سے نکلا ہے، اس کا معنی بھی تعظیم کرنا ہے. اور کیسی تعظیم؟ کہ کسی صاحب مرتبہ کے مرتبے کو ملحوظ رکھتے ہوئے، یعنی جس کا جو مقام ہے، جس کا جو حق ہے عزت کا، وہ حق دیتے ہوئے اس کی عزت کرنا. اور پھر صرف عزت کرنا ہی نہیں، ایسی ہر بات سے بچنا جو عزت کے منافی ہو، جو اس ادب یا احترام یا تعظیم کے دائرے سے باہر ہو. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کیوں کریں؟ یعنی تعظیم ضروری کیوں ہے؟ کیا صرف آپ پر ایمان اور آپ کی اطاعت اور محبت ہی کافی نہیں؟ نہیں، ان سب چیزوں کے ساتھ ساتھ ادب و احترام اور تعظیم بھی بے حد ضروری ہے. پہلی بات تو یہی کہ خود اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ ایسا کرو، اور دوسری بات یہ کہ اگر ہم سوچیں اور سمجھیں تو آسانی سے یہ بات سمجھ میں آ سکتی ہے کہ جس ہستی کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جنہوں نے ہمیں سیدھا رستہ دکھایا، تکلیفیں اٹھا کر دین کو قائم کر کے جیتی جاگتی شکل میں دنیا کے سامنے پیش کیا، اور یہ ثابت کیا کہ یہ سب کچھ انسانی زندگی اور پھر انسانی زندگی کے امن و امان کے لیے بے حد ضروری ہے، یعنی دین کی شکل میں جو بھی تعلیمات اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملی تھی ان کو عملی شکل میں ہمارے سامنے پیش کیا، اور پھر ہمیں وہ کچھ سکھایا جو ہم نہ جانتے تھے، ہمیں ان چیزوں کی تعلیم دی جو ہماری زندگی کے لیے بے حد ضروری تھی، جن میں ہمارے لیے دنیا اور آخرت کی فلاح پوشیدہ تھی، وہ باتیں جو ہم تو کیا دنیا کا کوئی حکیم اور فلسفر اور دنیا کا کوئی عقل مند سے عقل مند انسان ہمیں نہ سکھا سکتا تھا، وہ باتیں کہ جو ہمیں ہمارے والدین اور ہم سے محبت کرنے والے استاد اور دوسرے بزرگ ہمیں نہ سکھا سکتے تھے. کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن پاک میں واضح طور پر فرمایا کہ النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، کہ نبی تو مومنوں سے ان کی جان سے بھی بڑھ کے ان کے قریب ہے، ان کے لیے شفیق اور مہربان ہے، رحمت للعالمین ہے. تو جس ہستی کے ہم پر اتنے زیادہ احسانات ہوں، پھر جواب میں اس کی تعظیم کیوں نہ کی جائے، اس کو بڑا کیوں نہ مانا جائے، اس کا احترام کیوں نہ کیا جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.